बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन। मुहतरम अज़ीज़ान गिरामी सामिईन बातमकीन और साहिबो बाइज़्ज़त दोस्तों, आज की इस नशिस्त में इंशाअल्लाह साल शमसी यानी सोलार कैलेंडर और शमसी तक़वीम के दूसरे महीने फरवरी के बारे में बताया जाएगा कि लफ्ज़ फरवरी शुरू और असल में और इसकी एटमोलॉजी के लिहाज से इसका असल नाम क्या था, कहाँ से इसको लिया गया। हम सभी तकरीबन जानते हैं कि फरवरी का महीना 28 दिन का होता है और जिस साल ये 29 दिन का होता है उस साल को उर्दू में साले कबीसा कहा जाता है। जिस साल फरवरी का महीना 29 दिन का होता है उसको साले कबीसा कहा जाता है और अंग्रेज़ी में उसको लीप ईयर कहते हैं। लीप ईयर यानी लीप कहते हैं दरअसल अंग्रेज़ी में उछलने को, उछालना कूदना। तो गोया 28 दिन का होना ये असल था। अब इसने एक दिन के लिए उछाल मार दी, यानी एक दिन इसके अंदर बढ़ गया तो गोया लीपिंग हो गई, उछल गया, आगे उछलकर एक दिन और बढ़ गया, इसमें एडिशन हो गया, उस जमा हो गया, 29 दिन का हो गया। तो इसलिए इसको अंग्रेज़ी में लीप ईयर, उर्दू में साले कबीसा कहते हैं, जिस साल जो है 29 दिन का होता है। इसकी कहानी क्या है और इसके बारे में मिथ क्या है, मिथोलॉजी क्या है, तो मुलाहिज़ा फरमाएं कि दरअसल ये तो हमें मालूम है कि अंग्रेज़ी और इंग्लिश का और बरतानिया का जो कैलेंडर था उसमें 10 महीने थे। ये 2 महीने बाद में इजाफ़ा हुए हैं, बड़े हैं, जनवरी और फरवरी। तो फरवरी दरअसल ये रूम नज़ाद है, यानी रूमी लोगों का ये महीना था। और वो लोग क्या करते थे, जब आधी फरवरी गुजर जाती थी, आधा महीना फरवरी का, तो वहाँ एक मजहबी, वहाँ उस ज़माने के लिहाज से जो दकियानूसी दौर था और एंशियंट टाइम कह सकते हैं, उस ज़माने में वहाँ का दस्तूर था कि आधी फरवरी गुजर जाने के बाद एक जश्न मनाया जाता था, एक फेस्टिविटी होती थी। और उसमें क्या होता था, उसमें जो बांझ औरतें हैं, जो स्टेरिलाइज हैं, जो इनफर्टाइल हैं, जिनके अंदर फर्टिलिटी नहीं है और बच्चे जिनके नहीं होते, बेऔलाद औरतें हैं, उन औरतों को ख़ास तौर से कोड़े मारे जाते थे। और पूरी इसकी तफसील इस तरह है कि वहाँ एक ताइबर नदी है, ताइबर वहाँ की बड़ी नदियों में उसका शुमार है, मकामी नदी। ये नदी जो है, समझ लीजिए कि इसका रकबा 252 मील पर है और 450 किलोमीटर इस तरह कुछ है। तो ये रोम से बहती है, रोम जो राजधानी है इटाली की, तो उसके वस्त से, यानी सेंट्रल एरिया जो है रोम का, वहाँ से इसकी फ्लोइंग है और वहाँ से इसका गुज़र है इस नदी का, ताइबर का। तो ताइबर के करीब एक गार था, गार को इंग्लिश में केव बोलते हैं, CAVE केव। और ये लफ्ज़ केव भी जो है अरबी लफ्ज़ कहफ से लिया गया है। कहफ जो है जिसको गार कहा जाता है। और तो उस गार के अंदर ये जश्न ख़ास तौर से मनाया जाता था। चुनांचे क्या किया जाता था, ये लोग वहाँ के ऐसा किया करते थे कि कुछ मन्नतें मानते थे और मन्नतों के लिए, मन्नतों में मानी हुई जो है बकरियों को ज़िबा करते थे और उन्हें चढ़ाते थे। तो मन्नत जिन बकरियों की मानते थे और चढ़ावा चढ़ाते थे, वहाँ एक जैनू देवी थी, जैनू देवी के नाम से जो है ना ये लोग चढ़ावा चढ़ाया करते थे। जूनू के नाम से ये चढ़ावा चढ़ाते थे।
اور ان بکریوں کی جو کھال ہوتی تھی ان سے کوڑے بناتے تھے، کوڑے مارنے کے لیے۔ کوڑے کو، کوڑا ہندی کا لفظ ہے، سب جانتے ہیں اس کو، وپ، WHIP، وپ، اور اسی طریقے سے لیش جو ہے نا وہ انگریزی میں کہتے ہیں۔ تو درے بھی، درے فارسی میں بولتے ہیں، اردو میں بھی بولتے ہیں، درہ بولتے ہیں کوڑے کے لیے۔ تو یہ لوگ کیا کرتے تھے کہ ان بکریوں کے کھالوں سے کوڑے بنا کر، اور جو نوجوان ہوتے تھے اس زمانے میں تو اپنی نسل کے نوجوانوں کو وہ کوڑے دے دیا کرتے تھے، اور ان سے کہا جایا کرتا تھا کہ ان کوڑوں کو تمہیں ان عورتوں پر استعمال کرنا ہے، اور ان کوڑوں سے ان عورتوں کی پٹائی کرنی ہے، ضرب لگانی ہے جن اولاد نہیں ہوتی، جو سترون ہیں، بانجھ ہیں، لاولد ہیں۔ تو ان کا ایسا یہ متھ تھا، اور ان کا یہ اوہام پرستانہ ایسا عقیدہ تھا کہ وہ کہتے تھے کہ اس سے جو ہے نا ان کی صفائی ہو جاتی ہے، گندگی نکل جاتی ہے اور اولاد ہو جاتی ہے۔ یہ وہاں کی میتھولوجی تھی۔ تو ان کوڑوں کا نام باقاعدہ ایک تھا، اور اس جشن کا نام جو تھا وہ تھا لیوپرکیلیا۔ لیوپرکیلیا جشن تھا جس کے اندر وہ بکریاں ذبح ہوتی تھیں، اور بکریوں کی کھال سے کوڑے بنائے دیے جاتے تھے، اور ان کوڑوں کا بھی ایک خاص نام تھا فیبروا۔ فیبروا، FEB، فیبروا۔ فیبروا کا مطلب ہوتا ہے آلات تصفیہ، یعنی گندگی صاف کرنے کا ذریعہ۔ جو چیزیں گندگی صاف کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہیں ان کو وہاں جو ہے فیبروا کہا جاتا تھا۔ تو ان کے کہنے کے مطابق عورت کا بانجھپن اور اس کی اسٹیریلٹی اور انفرٹیلیٹی جو تھی وہ ختم ہو جاتی تھی، اور وہ اس کے اولاد ہو جاتی تھی۔ یہ ان کا زعم اور عقیدہ تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی وہم تھا کہ یہ جو کوڑوں کے اندر، کوڑوں کے مارنے سے جو اولاد ہو جاتی ہے، تو کوڑوں میں جو کرشمہ ہے اور جو وصف ہے مردم خیزی کا، اور جو ہے وہ فرٹائل بنانے کا، یہ کہاں سے آیا؟ یہ ان کی ایک دیوی تھی، گوڈیس تھی، جس کو گوڈیس آف فرٹیلیٹی کہتے تھے وہ، جونو، JUNO، وہاں سے یہ وصف آیا، اس کے اندر پیدا ہوا۔ تو اسی جو ہے لفظ فروری سے، اسی لفظ فیبروا سے فیبروری بنا۔ فیبروری جو بنا ہے یہ FEB سے ہی جو ہے نا فیبروری بنایا گیا۔ یہ اس کی وجہ تسویہ ہے۔ اور جب برطانیہ والوں کے یہاں اور برطانوی لوگوں کے یہاں یہ لفظ نہیں تھا، یہ اس مہینے کا نام فروری نہیں تھا، تو کیا تھا، وہ کیا استعمال کرتے تھے؟ تو وہ فروری کی جگہ ایک دوسرا نام تھا اس مہینے کے لیے، وہ دوسرا نام رکھتے تھے۔ وہ نام رکھتے تھے اسپورٹے کیلے منتھ، اسپورٹے کیلے منتھ، SPORTEKALEMONTH، یعنی گوبھی کے پھلنے پھولنے کا مہینہ، نشو و نما کا مہینہ، نشو و نما کا مہینہ۔ چونکہ ان کے ہاں جو ہے بند گوبھی خوب پھولتا پھلتا تھا، اس واسطے اس مہینے کے اندر وہ، اس کا نام جو ہے نا اسپورٹے کیلے منتھ تھا، فروری نہیں تھا۔ فروری جو ہے انہوں نے اس کو اڈاپٹ کیا، متبنہ بنایا، تب اس کو استعمال کیا۔ اس طرح کی تحقیقات محترم بزرگوں اور دوستوں، آپ سے درخواست ہے کہ ان کو زیادہ سے زیادہ عام کریں اور شیئر کریں، لوگوں کو پھیلائیں، بتلائیں، تو اس سے یہ بھی پتہ چلے گا کہ دنیا میں بت پرستی کا کیا حال تھا، اور یعنی مہینے ہوں، دن ہوں، کچھ بھی ہوں، دن بھی آپ کو بتائے جائیں گے۔ یہ ہفتے کے جو دن ہیں، ویکلی ڈیز جو ہیں، یہ بھی جو ہے سب بت پرستی سے جڑے ہوئے ہیں۔ یہ حال تھا۔ انبیاء کرام علیہ السلام آئے تو انہوں نے بتلایا کہ بت جو ہے، بت پرستی شے ممنوع ہے۔ والسلام علیکم۔